السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدر الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ حج سورہ نمبر 22 کی دو آیتیں 73 اور 74 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے، کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں؟ یہ تیسری نشست ہے اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو غلط فہمیاں ہیں اس کا تذکرہ چل رہا ہے. لوگ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے بارے میں لوگوں کے درمیان غلط فہمی پھیلا رہے ہیں. مثالیں دی پچھلی والی نشست میں، دوسری نشست میں ہم نے یہ سنا کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں لوگ یہ دلیل دیتے ہیں کہ آپ بتائیے، چھت پر بغیر سیڑھی کے چلے جائیے گا، سیڑھی کی ضرورت پڑے گی، جج کے پاس بغیر وکیل کے چلے جائیے گا، وکیل کی ضرورت تو ہے ہی، پھر اسی طرح وزیر اعظم کے پاس، پریسیڈنٹ کے پاس، صدر صاحب کے پاس، ذمہ دار کے پاس بغیر کسی آدمی کے چلے جائیے گا، کسی نہ کسی کی ضرورت تو ہے. اسی طریقے سے اللہ کے پاس بغیر کسی کے چلے جائیے گا، کسی نہ کسی کی ضرورت تو ہے. تو ایسی مثالیں دے کر لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے، بھٹکایا جا رہا ہے. تو ہم نے یہ سنا، یہ سمجھا کہ اللہ کے لیے دنیاوی کوئی بھی مثال فٹ نہیں ہوتی، کیونکہ اللہ کا دربار انصاف والا ہے، اللہ سب کچھ جانتے ہیں. جج کو نہیں معلوم، وکیل کو بھی نہیں معلوم، وہ سب تحقیق کرتے تب فیصلہ جج سناتا ہے. اللہ کو سب معلوم ہے، تو اللہ کو بتانے کی ضرورت کیا ہے؟ اور اللہ کو کسی سے مشورہ لینے کی ضرورت کیا ہے؟ اللہ نے پوری کائنات سجائی ہے اور اس نے 50,000 سال پہلے ہی سب کی تقدیر لکھ دی ہے، تو کسی سے مشورہ لینے کی ضرورت نہیں. اور اللہ کے دربار میں گھوس بھی نہیں چلتا ہے. وہ دنیاوی مسئلے میں لوگ دنیاوی بادشاہ کے سامنے چلا دیتے ہیں. اور بھی مثالیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے مثالوں کے ذریعے بتایا کہ جو لوگ اللہ کے علاوہ کسی اور کو اہمیت دے رہے ہیں، غیر اللہ کو مان رہے ہیں اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ ہمارے لیے کچھ کریں گے، تو یقیناً وہ دھوکے میں ہیں. تو اللہ نے مثالوں کے ذریعے کہا. آج کی نشست میں میں نے جو دو آیتیں پڑھی، پہلے اس کا ترجمہ سمجھ لیجئے. یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے لوگو، ایک مثال بیان کی جا رہی ہے، غور سے سنو. تمام لوگوں سے خطاب ہے، مومنوں سے بھی خطاب ہے، کافروں سے بھی خطاب ہے. کوئی یہ نہ کہے کہ نہیں دوسروں سے ہے، ہم سے نہیں ہے. اللہ سب سے بات کرنا چاہتے ہیں اور مثال دے کے سمجھاتے. اے لوگو، ایک مثال دی جا رہی ہے، ایک مثال بیان کی جا رہی ہے، غور سے سنو. ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، تم لوگ اللہ کے علاوہ جس کو پوج رہے ہو، کیا انہوں نے ایک مکھی پیدا کی؟ گرچہ سب لوگ جمع ہو گئے، سب لوگ مل کر بھی ایک مکھی پیدا کرنا چاہیں، پیدا کر سکتے؟ تو جب وہ کچھ کر ہی نہیں سکتے تو کیوں اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہو؟ پھر آگے اللہ نے کہا، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، اگر مکھی کوئی چیز لے کر بھاگ جائے تو کیا وہ مکھی سے چھین کر لا سکتے؟ لا ہی نہیں سکتے. تو اللہ کے علاوہ جس کو لوگ پوج رہے ہیں، اگر یہ ہم کہیں کہ ہر گلی میں ولی ہیں، اگر ایسا ہم نے کر لیا تو یقین مانیے ہم ولی کی توہین کر رہے ہیں اور اللہ کی بھی توہین ہو رہی ہے. اس لیے میرے بھائیوں، یہ مثالیں دینا اور ایسی باتیں کرنا بالکل صحیح نہیں ہے. اگر مکھی لے کے بھاگ جائے تو کیا کوئی سامان دوبارہ وہ لا سکتے؟ جب مکھی لے کے چلے جائے نہیں لا سکتے، تو ہماری تکلیف جو ہم پر آئے کیسے دور کر پائیں گے؟
دور کر پائیں گے، ہم کو کچھ دے پائیں گے؟ بس جب دنیا کے اندر وہ زندہ تھے، اگر کئی لوگ ان کے پاس جاتے تو کیا بولتے؟ ارے بھائی ایک آدمی خاموش رہیے، او بھائی آپ خاموش رہیے، او آپ خاموش رہیے، چلیے آپ سنائیے. اب کیا ہے، دنیا سے گزر گیا تو سب کی وہ ایک ساتھ سنتے ہیں، ہماری عقل ماری گئی، اور سب زبان میں سنتے ہیں، جبکہ ان کو ایک ہی زبان آتی تھی، یا دو زبان آتی تھی، یا تین آتی تھی. اللہ کو آپ پکاریے، جس زبان میں بھی پکاریے، اللہ سب کی پکار کو سنتے ہیں اور ایک ساتھ سنتے ہیں. جتنے لوگ، پوری دنیا کے لوگ جو مانگنا ہے مانگ لے، رب سب کی مراد پوری کر دے، سب کی سنے، وہی سنتا ہے. تو جب وہ زندہ تھے تو سب کی ایک ساتھ نہیں سنتے تھے، چپ کرا لیتے تھے، اب مرنے کے بعد سب کی سن رہے ہیں اور الگ الگ زبان میں سن رہے ہیں. یہ دھوکہ ہے، دھوکہ دیا جا رہا ہے، اور اللہ کے بارے میں غلط فہمی پیدا کی جا رہی ہے، لوگوں کے دماغ میں ڈالا جا رہا ہے. جی نہیں، اللہ اکیلے ہمارے لیے کافی ہے، اللہ اکیلے اپنے بندے کے لیے کافی ہے، کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. اس لیے آگے اللہ نے کہا ذوف الطالب والمطلوب، مانگنے والا اور جس سے مانگا جا رہا ہے دونوں کمزور ہے. انسان بھی کمزور ہے اور انسان نے جس کو درجہ دے رکھا ہے وہ بھی کمزور ہے. تو مانگنے والا اور جس سے مانگا جا رہا ہے دونوں محتاج ہیں، دونوں اللہ کے محتاج ہیں. اللہ ہی نے پتھر کو پیدا کیا ہے، اللہ ہی نے تمام چیزیں پیدا کی ہے، تو سب لوگ اللہ کے محتاج ہیں، یہ لوگ کمزور ہیں. پھر آگے کہا ما قدر اللہ حق قدر ان اللہ لقوی عزیز، ان لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسا کہ اللہ کی قدر ہونی چاہیے. اب مثالیں دے دے کر لوگ بیوقوف بنا رہے ہیں، بھٹکا رہے ہیں، اللہ کے بارے میں غلط فہمی پیدا کر رہے ہیں. اللہ کی قدر کیجئے جیسا کہ صحابہ کرام نے سمجھا ہے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا ہے، اور سمجھیے جیسا کہ سمجھنا ہے، جیسا قرآن ہم سے چاہتا ہے، حدیث ہم سے چاہتی ہے، قرآن کا جیسا مطالبہ ہے. کہ جی اللہ ہی کسی کی شان کو بناتا ہے، کسی کی شان کو بگاڑتا ہے. خزانے کا مالک اللہ ہے، گنج بخش اللہ ہے، سب کی فریاد اللہ سنتا ہے، فقیروں کو اللہ دیتا ہے، غریبوں کو اللہ دیتا ہے، سب کو اللہ دیتا ہے، کوئی دوسرا نہیں دے سکتا. سب کی پریشانی اللہ دور کرتے ہیں. اس لیے اللہ کے لیے مثالیں دینا اور لوگوں کو بھٹکانا صحیح نہیں. آئیے دو آیتوں پر اور غور کرتے ہیں. سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 194 اور 195، ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم ان كنتم صادقين الهم ارجل يمشون بها ام لهم ايدي يبطشون بها ام لهم اعين يبصرون بها ام لهم اذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. اللہ کے علاوہ جس کو تم پوج رہے ہو تو تم جیسے بندے ہیں، فادعوهم فليستجيبوا لكم، ان کو پکارو وہ کبھی بھی تمہاری پکار نہیں سنیں گے، تم کو جواب ہی نہیں دیں گے اگر تم لوگ سچے ہو. کیا ان کے پاس پاؤں ہیں جس سے چل سکے؟ کیا ہاتھ ہے پکڑ سکے؟ آنکھ ہے دیکھ سکے؟ کان ہے سن سکے؟ آنکھ ہے دیکھ سکے؟ بلا لو، اللہ کہتے ہیں بلا لو جو شرکا ہے، اور مجھے مہلت مت دو. جی نہیں، جس کو اللہ کے علاوہ لوگ پوج رہے ہیں ان کے پاس کوئی طاقت نہیں، اللہ ہی سب کچھ کرتے ہیں، اللہ ہی پریشانی دور کرتے ہیں. اس لیے یہ مثالیں دینا صحیح نہیں. جج اور وکیل دونوں ایک دوسرے کے محتاج ہیں اور دونوں کمزور ہیں. ضعف الطالب والمطلوب، مانگنے والا اور جس سے مانگا جا رہا ہے دونوں کمزور ہے، اور اللہ تعالیٰ طاقتور ہے. اس لیے کہا ما قدر اللہ حق قدر ان اللہ لقوی عزیز، کہ لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی، بے شک اللہ طاقتور ہے اور غالب ہے، جیسا اللہ کے شان کے لائق ہے. ایک مثال اور بھی لوگ دیتے، لوگوں کو گمراہ کرتے، کہ اللہ گناہ گاروں کی سنتا ہی نہیں، سنتا نہیں، اس لیے بیچ والے کی ضرورت ہے، وہ بول دیں گے تو اللہ تعالیٰ سن لیں گے. ارے اللہ گناہ گاروں کی نہیں سنتا؟ اللہ سب کا معاف کرنے کے لیے تیار، مرد مانگے، عورت مانگے، بچہ مانگے، کوئی بھی مانگ لے، سب کی اللہ سنتے. اللہ یہ نہیں بولتے کہ نہیں میں گناہ گاروں کی نہیں سنوں گا، صرف نیک لوگوں کی سنوں گا. کہاں کہا اللہ نے؟ اللہ گناہ گاروں کی تو اور سنتے. اللہ کو بہت خوشی ہوتی ہے جب گناہ گار بندہ توبہ کر لیتا ہے، اللہ بہت خوش ہوتے، اللہ کو اچھا لگتا ہے. دن رات اللہ کا دروازہ، اللہ کا در کھلا ہوا ہے. اللہ کا ڈر آ گیا تو اللہ کے در میں چلے جائیے، اللہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، اللہ کا در کھلا ہوا ہے، اللہ معاف کرنے کو تیار ہے، اللہ کو بہت خوشی ہوتی ہے. اللہ نے کیا کہا؟ سورہ زمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 53، قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم.
اے میرے بندو، اللہ بولتے میرے بندو، اے میرے بندو، جس نے اپنے نفس کے اوپر ظلم کیا تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ تمام گناہوں کو معاف کرنے والا. مایوسی کفر ہے. کافر لوگ، گمراہ لوگ، بھٹکے ہوئے لوگ مایوس ہوتے ہیں، اللہ کی رحمت سے مومن کبھی مایوس نہیں ہوتا. مایوسی کفر ہے. مایوسی اپنی زندگی سے نکال دیجئے. لیکن یہ بھی کہاں تک صحیح ہے کہ اللہ کی رحمت کی امید کرتے ہوئے ہم گناہ پر گناہ کرتے جائیں کہ اللہ بہت بخشنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے؟ ٹھیک ہے، اللہ بخشنے والے ہیں، معاف کرنے والے ہیں، اللہ پکڑنے والے بھی ہیں. اس کو بھی تو یاد کیجئے کہ اگر غلط کام کریں گے تو اللہ پکڑ لیں گے. تو اللہ نے یہ کہا کہ اگر اپنے نفس کے اوپر ظلم کیا تو اے میرے بندو مایوس مت ہو، اللہ کی رحمت سے اللہ تمام گناہوں کو معاف کرنے والے. آسمان تک گناہ چلے جائیں، اگر ہم نے توبہ استغفار کر لیا اللہ معاف کرنے کو تیار ہے، آرام سے اللہ معاف کر دیں گے. لیکن اللہ کے دربار میں جھکیے تب، آئیے تب، مانگیے تب، تب نہ فائدہ ہوگا. اس لیے یہ مثال دینا بالکل صحیح نہیں ہے کہ اللہ گناہگاروں کی نہیں سنتا. اللہ گناہگاروں کی اور سنتا ہے، اور سب کی سنتا ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 187، کہ جب میرے بندے مجھے پکاریں تو آپ کہہ دیجئے میں تمہاری پکار کو سنتا ہوں، میں بالکل قریب ہوں. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھے تو آپ کہہ دیجئے میں قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، جب پکارنے والے پکارتے ہیں تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں. تو اللہ سب کی سنتے. اس میں تو یہ نہیں کہا کہ نہیں صرف جو نیک لوگ ہیں انہیں کی سنیں گے، جو برے لوگ ہیں اللہ ان کی نہیں سنیں گے. تو یہ غلط فہمی جو ہے پھیلائی جا رہی ہے، اس لیے اس سے بچ کے رہنا ہے. اللہ تعالیٰ سب لوگوں کی دعائیں سنتے. اس لیے آگے اللہ نے کہا فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، لوگوں کو چاہیے کہ مجھے ہی پکارے، مجھ پر ایمان رکھے، شاید کہ وہ لوگ ہدایت پر آ جائیں. اس لیے اللہ کو پکارنا ہے، اللہ سب کی سننے والے. تو یہ غلط فہمی صحیح نہیں ہے، اس کو دماغ سے نکال دیجئے. ایک اور غلط فہمی اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ بزرگوں کی کبھی رد کرتا ہی نہیں. بزرگ جو مانگ لے اللہ تعالیٰ دے کے رہیں گے، اور بزرگوں نے جو مانگ لیا ہے، ولیوں نے جو مانگ لیا ہے، اللہ نے ان کو دے دیا ہے. کبھی اللہ تعالیٰ نے ان کی بات رد کی ہی نہیں جو وہ مانگ لے. یہ بڑی غلط فہمی اللہ کے بارے میں کہ اللہ بزرگوں کی کبھی رد نہیں کرتا. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، پوری دنیا میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑا بزرگ کوئی ہو سکتا؟ نبی سے بڑا بزرگ کوئی ہو سکتا؟ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑے کوئی اولیاء اللہ ہو سکتے؟ نیک لوگ ہو سکتے؟ کوئی نہیں ہو سکتا. اور اللہ کا ولی کون ہے؟ اللہ کا ولی کون ہے؟ اللہ نے خود کہا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم ان العزة لله جميعا. سنو، اولیاء اللہ وہ ہیں جو نہ ڈرتے ہیں اور نہ کسی طریقے سے افسوس کرتے ہیں، اور ان کو غمی بھی لاحق نہیں ہوتی. الذين امنوا وكانوا يتقون، اولیاء اللہ کون ہیں؟ اللہ نے نشانی بیان کی. بس اتنا ہی پڑھ دیتے ہیں نہیں جمے گا، آگے ہے اللہ کے اولیاء کون ہیں. اولیاء اللہ کون ہیں؟ وہ ہیں جو ایمان لائے اور تقویٰ کی زندگی گزار رہے ہیں. یہ دو صفت جس کے اندر پائی جائے گی، ایک اللہ پر ایمان، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور جو تقویٰ کی زندگی اختیار کریں گے، بھائی اللہ سے ڈرنا ہے، اللہ سے ڈرنا، کوئی دیکھے نہ دیکھے اوپر والا دیکھ رہا ہے. اگر یہ چیز پیدا ہوگی تو کتنا فائدہ. اب غور کر لیں، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 108، یستغفون من الناس ولا یستغفون من اللہ وهو معهم، وہ لوگوں سے ڈرتے ہیں جبکہ اللہ ان کے ساتھ ہے. اللہ سے ڈرنا چاہیے، اگر یہ ڈر اور خوف پیدا ہو جائے تو ہمارا بڑا فائدہ ہو. تو اللہ کے ولی وہ ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور جو تقویٰ کی زندگی اختیار کرتے ہیں، انہی لوگوں کے لیے دنیاوی زندگی میں خوشخبری ہے. تو اللہ کے اولیاء ہیں. جو کوئی بھی اللہ کے ولی کے شان میں گستاخی کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے خلاف اعلان جنگ کر دیتا ہے. حدیث کے اندر کیا آیا؟ صحیح بخاری کتاب الرقاق کتاب نمبر 81 باب التواضع حدیث نمبر 6502، یہ حدیث قدسی ہے. حدیث قدسی کا معنی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہے، لیکن بات ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کی ہے. من عادا لی ولی فقد آزنتہ بالحرب، جو کوئی بھی میرے ولی سے دشمنی مول لے گا میں اس کے خلاف اعلان جنگ کر دوں گا. تو یاد رکھیے گا، کسی ولی کی شان میں کبھی گستاخی مت کیجیے، ولی کی شان کو بڑھانے میں ان کی شان کو مت گھٹائیے. آپ غور کریں، دیکھیں، اللہ اللہ ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں.
اللہ رب العالمین ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں. اللہ کے مقام و مرتبے تک کوئی انسان پہنچ سکتا؟ کبھی نہیں پہنچ سکتا. اور پوری دنیا کے لوگ مل کر بھی کوشش کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے تک پہنچ سکے, کوئی پہنچ سکتا؟ تمام انبیاء علیہم السلام بھی محنت کریں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام و مرتبہ اس تک کوئی نہیں پہنچ پائے گا. تمام اولیاء اللہ بھی محنت کریں لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مقام ہے, جو مرتبہ ہے, نبیوں کے بعد کسی اور کو نہیں مل سکتا. تمام اولیاء اللہ, اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑا ولی کون ہو سکتا ہے؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑا ولی کون ہو سکتا ہے؟ نبیوں کے بعد, رسولوں کے بعد کون بڑا ولی ہو سکتا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبیوں کے بعد, ولیوں کے بعد سب سے بڑے بزرگ ہیں. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبیوں کے بعد, رسولوں کے بعد سب سے بڑے بزرگ ہیں. تو جو کوئی بھی کسی بزرگ کے خلاف کچھ بولے گا, اللہ تعالیٰ اس کے خلاف اعلان جنگ کر دے گا. ہمیں اور آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں. اور اللہ جس سے نمٹ لے, کوئی ہے جو اللہ سے نمٹ پائے گا؟ کوئی نہیں نمٹ سکتا. اس لیے یہ مثالیں دینا, لوگوں کو بیوقوف بنانا, یہ کہنا فلاں بزرگ فلاں بزرگ فلاں بزرگ, کہیں قرآن میں لکھ کے نہیں آیا. نام کے ساتھ منشن نہیں ہے کہ عبد الرحمٰن نام کے بزرگ, عبد الرحیم نام کے بزرگ, عبداللہ نام کے بزرگ, کہاں لکھ کے آیا؟ جب لکھ کے ہی نہیں آیا تو ہم اور آپ زور کیوں لگاتے ہیں, کیوں اپنی طرف سے بیان کرتے ہیں؟ یہ تو بزرگوں کی شان میں توہین ہے. اور بزرگوں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ میں بیٹا دیتا ہوں, بیٹی دیتا ہوں, بگڑی بناتا ہوں, دکان میں دیتا ہوں. انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا مجھ سے آپ آ کے مانگو, میں اولاد دے دوں گا, میں بگڑی بنا دوں گا, میں پریشانی دور کر دوں گا, بیماری میں ختم کر دوں گا. کسی بزرگ نے کہا؟ بولیے کہاں لکھا ہوا ہے, کہاں لکھا ہوا بتائیے. تو یہ دھوکے میں چل رہے ہیں کہ نہیں چل رہے ہیں؟ تو اس طرح لوگوں کو بھٹکایا جاتا. وہ بات جو چل رہی تھی اپنی کہ بزرگوں کی اللہ کبھی رد نہیں کرتا, یہ بھی بڑا دھوکہ ہے. اب آپ بتائیے, نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑا بزرگ کوئی ہو سکتا؟ نوح علیہ الصلوۃ والسلام پہلے رسول ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو بھیجا ہے. انہوں نے اپنے بیٹے کے لیے کوشش کی, سفارش کی, تو اللہ نے قبول کیا؟ جب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی سفارش اللہ تعالیٰ نے ان کے بیٹے کے حق میں قبول نہیں کی, جو سب سے بڑے بزرگ ہیں اور ان کی بزرگی پکی ہے, تو بھلا بتائیے, ہم اور آپ نے جن کو خود سے بزرگ بنا رکھا ہے, جن کی بزرگی کے لیے کوئی سرٹیفکیٹ ہمارے پاس نہیں ہے, نام کے منشن کے ساتھ کہ فلاں نام کے بزرگ ہیں, تو یہ کیسے ہمارے لیے کچھ کر پائیں گے؟ اس لیے دماغ میں یہ رکھنا کہ اللہ بزرگوں کی رد نہیں کرتا, سب دعا کو مان لیتا ہے, جو بھی مانگ لے. صحیح نہیں ہے, آپ غور کریں. سورہ حسر نمبر 11 آیت نمبر 42 43 44 45 46 47 تک پڑھیے. یا بنی ارکم معنا ولا تکم مع الکافرین, میرے بیٹے, کنعان نام کا بیٹا تھا, بیٹے کشتی میں سوار ہو جا, کافروں میں سے مت ہو. تو بیٹے نے کیا کہا؟ نہیں. قال صحابی الی جبل یعصمونی من الماء, قال لا عاصم الیوم من امر اللہ الا من رحم, نہیں میں پہاڑ کے اوپر چلا جاؤں گا اور پہاڑ مجھے پانی سے بچا لے گا. ارے پہاڑ بچا سکتا ہے؟ جب اللہ کا عذاب آ جائے, کوئی بھی چیز بچانے والی نہیں ہے, اللہ ہی بچا سکتا ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے سمجھایا, بیٹا نہیں مانا تو کیا ہوا؟ نقصان ہو گیا, موج آ گئی اور وہ ڈوبنے والے میں سے تھا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا ہے, نوح علیہ الصلوۃ والسلام بڑے بزرگ ہیں, بزرگی کا مہر لگ چکا ہے, بزرگی کا سرٹیفکیٹ مل چکا ہے, اپنے بیٹے کے لیے اللہ سے سفارش کرتے. ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي وان وعدك الحق وانت احكم الحاكمين قال يا نوح انه ليس من اهلك انه امر غير صالح فلا تسلم ما ليس لك به علم اني اعوذك ان تكون من الجاهلين قال رب اني اعوذ بك ان اسالك ما ليس لي به علم والا تغفر لي وترحمني اكن من الخاسرين. اب غور کریں 45 46 47 سورہ سورہ نمبر 11 میں کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, میرے رب, پکارا, ان ابنی من اہلی, میرا بیٹا میرے اہل میں سے ہے اور آپ کا وعدہ سچا ہے, وہ انت حکم الحاکمین, اور تو بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. قال یا نوح انہ لیس من اہلک انہ امر غیر صالح, یہ آپ کا اہل نہیں ہے, آپ کے گھر میں سے نہیں ہے, اس کا عمل صحیح نہیں ہے. اب دیکھیے, وہ خونی رشتہ ہے لیکن اللہ نے کہا نہیں, کیونکہ خونی رشتے سے بڑا ایمانی رشتہ ہے, لا الہ الا اللہ, یہ رشتہ سب سے بڑا ہے. پوری دنیا میں جہاں بھی ہیں ہم, لا الہ الا اللہ کی وجہ سے ایک ہے, یہ خونی رشتے سے بڑا رشتہ ہے.
اسلامی رشتہ یہ بڑا رشتہ ہے. تو اللہ نے کہا کہ نہیں, اس کا عمل صحیح نہیں ہے, یہ آپ کا اہل نہیں ہے, اور آپ وہ مت پوچھئے جو آپ نہیں جانتے. میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں, آپ جاہلوں میں سے. اب نبیوں کا کام کیا ہوتا؟ فوراً توبہ استغفار, اے اللہ مجھے معاف فرما دے, اگر تو معاف نہیں کرے گا تب تو میں گھاٹا پانے والے میں سے ہو جاؤں گا. تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے فوراً معافی مانگی, اللہ نے معاف فرما دیا. ان تینوں آیتوں پر غور کیجئے, 45, 46, 47, کہ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بات مانی, ان کے بیٹے کے حق میں ان کی دعا قبول کی, اللہ نے ان کے بیٹے کو بچایا, ڈوبنے سے نہیں بچایا, اللہ نے کہا کہ نہیں, ان کی دعا رد کر دی. اس لیے دماغ میں یہ ڈالنا کہ اللہ بزرگوں کی رد نہیں کرتا, یہ صحیح نہیں ہے. آپ غور کریں, نبیوں کے باپ کون ہیں؟ نبیوں کے باپ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. نبیوں کے باپ اپنے باپ کے لیے کل قیامت کے دن ترسیں گے تو اللہ ان کی سفارش قبول نہیں کرے گا. اچھا یہ بتائیے, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام خلیل اللہ ہے کہ نہیں؟ اللہ کے دوست ہیں نا, اللہ کے دوست ہیں. اللہ کے دوست نبیوں کے باپ اپنے باپ آزر کے لیے سفارش کریں گے تو اللہ قبول نہیں کرے گا, تو اللہ نے تو رد کر دیا ہے. آپ غور کریں, صحیح بخاری کتاب احادیث الانبیاء کتاب نمبر 60 باب نمبر 8 حدیث نمبر 3350, کل قیامت کے دن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اپنے ابا آزر سے ملاقات ہو جائے گی, چہرے پر گرد و غبار ہے. اس دن آزر کہیں گے, بیٹا آج میں تیری بات مانتا ہوں, آج میں نافرمانی نہیں کرتا, بات مانتا ہوں. ارے دنیا میں مانے ہی نہیں تو وہاں ماننے سے فائدہ کیا ہے؟ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے, یا رب انک وعدتنی اللہ تخزینی یوم یبعثون فای خزن اخذا من ابی الابعد, اے میرے رب تو نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ کل قیامت کے دن تو مجھے رسوا نہیں کرے گا, اس سے اور بڑی رسوائی کیا ہو سکتی ہے کہ میرا باپ تیری رحمت سے محروم ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو نبیوں کے باپ ہیں اپنے باپ کے لیے سفارش کریں گے تو اللہ قبول نہیں کرے گا. اب آپ بتائیے, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑا بزرگ کوئی ہو سکتا؟ ان کی بزرگی پکی ہے کہ نہیں؟ خلیل اللہ اللہ کے دوست ہیں کہ نہیں؟ لیکن اللہ قبول ہی نہیں کریں گے. تو اس لیے یہ دماغ میں ڈالنا کہ اللہ بزرگوں کی کبھی رد نہیں کرتا, سب بات مان لیتا ہے, یہ بالکل غلط ہے. اللہ کو کون مجبور کر سکتا ہے؟ کوئی مجبور کر سکتا؟ جی نہیں. اس لیے دماغ پہ رکھنا صحیح نہیں. اور اللہ کی اجازت کے بغیر کون اللہ کے دربار میں کھڑے ہو کر کسی کے بارے میں بول سکتا؟ فرشتوں کے پاس طاقت نہیں ہے, اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے اللہ مجھے بچا لے, اللہ مجھے بچا لے, کسی کے اندر ہمت ہے ہی نہیں. اس لیے ادھر ادھر کا عقیدہ رکھنا گمراہی ہے. اللہ اکیلے کافی ہے, وہی اکیلے فیصلہ کرنے والا ہے. اب غور کریں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم بزرگوں کے سردار ہے کہ نہیں؟ کوئی شک ہے؟ نہیں ہے. ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی بنایا ہے, اس پر جتنا بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے بہت کم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں کے سردار ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولیوں کے سردار ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم بزرگوں کے بزرگ ہیں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سفارش اللہ تعالیٰ نے ان کے چچا یعنی ابو طالب کے حق میں قبول نہیں کی ہے. اللہ اکبر, نبیوں کے سردار, ولیوں کے سردار, بزرگوں کے بزرگ, ان کی دعا بھی اللہ تعالیٰ نے رد کر دی. تو اب آپ بتائیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا بزرگ کون ہو سکتا ہے؟ کوئی ہو سکتا؟ تو اللہ کے دربار میں کس کی چلے گی کس کی نہیں چلے گی اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے, جب اللہ کہیں گے دعا کیجئے ہم گناہگاروں کے حق میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش اللہ قبول فرما لے. زور سے بولیے آمین. آئیے واقعہ لیتے ہیں, صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 24. آخری وقت ہے, ابو طالب کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں, اسلام کے لیے بڑی خدمت, اسلام کی بڑی خدمت کی ہے ابو طالب نے. آخری وقت آیا تو گئے اور کہا, یا عمی قل لا الہ الا اللہ کلمۃ اشہد لک بہا عند اللہ, چچا جان کان میں بول دیجیے لا الہ الا اللہ, کل قیامت کے دن میں آپ کے لیے حجت قائم کروں گا. لیکن دو گرو گھنٹال بیٹھے ہوئے تھے, عبداللہ بن ابی امیہ اور ابو جہل. کہا, اترغب عن ملۃ عبد المطلب, کیا آپ اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار بولتے رہے, بار بار بولتے رہے, بالآخر جب روح نکلی تو کہا, الا ملۃ عبد المطلب, میں اپنے بابا عبد المطلب کے دین پر مرتا ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کہا, اما واللہ لا استغفرن لک مالم انہا عنک, میں آپ کے لیے بخشش مانگتا رہوں گا کہ اللہ آپ کو معاف فرمائے جب تک کہ مجھے روک نہ دیا جائے. ایک آیت اتری اور روک دیا گیا, سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 56, انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وہو عالم بالمہتدین, کہ آپ جس کو سیدھا راستہ دکھانا چاہیں آپ نہیں دکھا سکتے, اللہ جس کو چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھاتا ہے, اور اللہ ہی کو بہتر معلوم ہے کسے سیدھے راستے کی ضرورت ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب دعا اللہ تعالیٰ نے ان کے چچا کے حق میں قبول نہیں کی ہے, استغفار کو قبول نہیں کیا ہے, تو اس لیے یہ دماغ میں ڈالنا کہ بزرگوں کی اللہ کبھی رد نہیں کرتا,
یہ بالکل غلط ہے۔ تو اللہ کے بارے میں غلط فہمی کے شکار مت ہوئیے، اللہ معاف کرنے والے ہیں، گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں، اللہ کا ڈر پیدا کر لیجئے اور اللہ کے در پر آ جائیے، اللہ تعالیٰ آپ کو اٹھا لیں گے، آپ کی شان کو اونچا کر دیں گے۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب بڑے گناہگار ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ تعالیٰ اپنا ڈر اور خوف ہم لوگوں کے دلوں میں پیدا کر دے، اپنی محبت پیدا کر دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔